شیخ احمد ہاں بس دے رہے جلدی بیٹھ جائے نا ذرا چھو گے اب اس کے بعد جس کا سب کو انتظار ہے شیخ عیدی شعبان قاری عبداللطیف صاحب بہت غریب ہے اور ہم نہ اس کی زبان سمجھتے ہیں نہ یہ ہماری زبان سمجھتا ہے صرف اس کو سرائی کی آتی ہے اور کوئی زبان اس کو نہیں آتی ہے ہم اس کو کہتے ہیں روٹی کھا کہتا ہے انشاءاللہ روٹی نہ کھا کہتا ہے انشاءاللہ سو کر اٹھ گیا کہتا ہے انشاءاللہ بیٹھا ہے گاڑی میں بیٹھا ہے انشاءاللہ پیسے دیتے ہیں کہتا ہے انشاءاللہ پانی دیتی ہے انشاءاللہ انشاءاللہ کے علاوہ اس کو کچھ بھی نہیں آتا مگر قرآن ایسا پڑھتا ہے انشاءاللہ آپ دیکھنا کوئی بندہ بھی اپنی جگہ پر جو ہے نا بیٹھے گا نہیں اٹھ کر اس کو داد دے گا بڑا غریب ہے یہ اس کو اب میں کیا کہوں داد بھی دے اور اس کے ساتھ جو تعاون بھی کرنا ہے وہ بھی کرے بڑا غریب ہے تنزانیہ کہاں اور افریقہ کہاں اب ذرا قرآن سننا اس کا پتہ چل جائے گا کہ پڑھنا کس کو کہتا ہے ماشاء اللہ شہیدی ماشاء اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم